बलोचिस्तान से सिर्फ एक खातून जीती थी और वो थी ज़ुबैदा जलाल खान। इस दफ़ा नून लीग ने टिकट नहीं दिया बल्कि वो आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं और दोबारा नफीसा शाह साहबा को अभी पीपल्स पार्टी ने टिकट दी है। यानी 2018 में दोनों पीटीआई की खवातीन ही साउथ पंजाब से जीती थी। सांगड़ से ही पीपल्स पार्टी की तरफ से उम्मीदवार है, इनके हल्के से मरियम नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ रही हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली ख़वातीन को हर एक शोबे में बहुत कम रिप्रेजेंटेशन मिल पाती है। तो अभी इलेक्शन चल रहे हैं तो इलेक्शन में भी बिल्कुल यही सूरत हाल है जो बाकी शोबों में है। बहुत ही कम ख़वातीन हैं जो इलेक्शन लड़ती हैं और फिर जो इलेक्शन जीत पाती हैं जनरल इलेक्शन, उनकी तादाद तो बहुत ही कम होती है। तो जो लास्ट इलेक्शन हुआ 2018 वाला, उसमें हम देखते हैं कि कितनी ख़वातीन थीं जिन्होंने जनरल इलेक्शन लड़ के जीता। अब मैं यहाँ पे जनरल इलेक्शन की बात कर रहा हूँ, रिज़र्व्ड सीट्स की बात नहीं कर रहा। रिज़र्व्ड सीट्स ख़वातीन के लिए अलग से होती हैं। तो जनाब 2018 वाले इलेक्शन की अगर बात करें तो जो नेशनल असम्बली की टोटल सीटें थीं वो थीं 266, 266, और इसमें से जो ख़वातीन ने जीती वो सिर्फ 8 नशिस्तें थीं पूरे पाकिस्तान में से। यानी जीतने वाली ख़वातीन डबल फिगर में भी दाखिल नहीं हो पाई थीं। उसके बाद दो ख़वातीन मज़ीद असम्बली में आ गई थीं ज़िमनी इलेक्शन लड़ के, तो ये 10 हो गई थीं। तो ये जो 10 खुशकिस्मत ख़वातीन थीं, आज देखते हैं इनके बारे में कि ये कौन थीं। क्या इनको इलेक्शन लड़ाना इनकी फैमिली की फ़र्स्ट प्रायोरिटी थी या इनमें से ज़्यादातर किसी मजबूरी की वजह से इलेक्शन लड़ी, और अभी 2024 में इनका क्या स्टेटस है। क्या ये जो 2018 में जीतने वाली ख़वातीन, जनरल इलेक्शन जीतने वाली ख़वातीन 2024 का इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रही हैं। तो ये सारी बातें आज के वीलॉग में देखते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि 8 ख़वातीन जीती थी, तो सूबा वाइज देख लेते हैं। जो केपी के सूबा है पाकिस्तान का, उधर से किसी खातून ने जनरल इलेक्शन नहीं जीता था, और उसकी वजह भी ये है कि क्योंकि केपी के में पर्दा है और ख़वातीन को उस तरह से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। यही वजह है कि वहाँ से कोई खातून जनरल इलेक्शन नेशनल असम्बली की सीट पे, कौमी असम्बली की सीट पे नहीं जीत सकी थी। फिर बलूचिस्तान से सिर्फ एक खातून जीती थी और वो थी ज़ुबैदा जलाल खान। बाप पार्टी की तरफ से इन्होंने जनरल इलेक्शन लड़ा और विन किया। और अभी अगर ज़ुबैदा जलाल खान की बात करें 2024 में, तो ये दोबारा इलेक्शन लड़ रही हैं कौमी असम्बली का ही, और बाप पार्टी की तरफ से ही लड़ रही हैं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी की तरफ से। तो केपीके के बारे में बता दिया, बलूचिस्तान के बारे में बता दिया। अब हम पंजाब पे आ जाते हैं। तो पंजाब में जनाब सिर्फ 3 ख़वातीन ने 2018 वाला इलेक्शन जीता था, जनरल इलेक्शन कौमी असम्बली की सीटों पर। एक खातून ने नॉर्थ पंजाब से जीता था, उनका नाम है महनाज अकबर अजीज़। महनाज अकबर अजीज़ को, जैसे मैंने बताया कि कुछ ख़वातीन ऐसी हैं जिनको मजबूरी की वजह से इलेक्शन लड़ाया गया था, तो ये मिसाल है मजबूरी की। मजबूरी की वजह से कैसे? क्योंकि इनके जो खामंद हैं वो उस वक़्त नून लीग के मेन लीडर थे, दानियाल अजीज़ साहब, और उनको सुप्रीम कोर्ट ने 5 साल के लिए नाअहल कर दिया था। तो जब वो नाअहल थे तो उनके पास ऑप्शन नहीं था। हमारे यहाँ रवायत यही है कि जो स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है वो वही होता है जो फैमिली में से हो। तो इसी रिवायत को मद्देनज़र रखते हुए महनाज अकबर अजीज़ साहब को इलेक्शन लड़ाया गया और उन्होंने नारोवाल से ये जनरल इलेक्शन जीता। और अब अगर 2024 की बात करें तो जो महनाज अकबर अजीज़ हैं ये इलेक्शन नहीं लड़ रही हैं। दानियाल अजीज़ साहब की जो 5 साल नाअहली वाली मुद्दत है वो पूरी हो चुकी है और वो खुद इलेक्शन लड़ रहे हैं। और दानियाल अजीज़ साहब को इस दफ़ा नून लीग ने टिकट नहीं दिया बल्कि वो आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं और उनका इंतखाबी निशान है प्रेशर कुकर। फिर बड़े ही अफसोस की बात है कि सेंट्रल पंजाब, जिसमें इतने इतने बड़े शहर आते हैं, मतलब कि लाहौर, गुजरांवाला, शेखुपुरा, कसूर, उकाड़ा, इतने बड़े बड़े शहर आते हैं सेंट्रल पंजाब में। लाहौर अकेला तकरीबन 1.5 करोड़ की आबादी है। लेकिन इनिशियली जो 2018 वाला इलेक्शन हुआ था, पूरे सेंट्रल पंजाब से कोई खातून नहीं जीत सकी थी जनरल इलेक्शन। देखें कि कितना बड़ा ये लम्हा फ़िक्रिया है कि इतनी बड़ी आबादी, सेंट्रल पंजाब की आबादी 3 से 4 करोड़ होगी, 3-4 करोड़ आबादी में से कोई एक खातून भी जनरल इलेक्शन नहीं जीत सकी थी। और पंजाब से 2 और ख़वातीन ने इलेक्शन जीता था साउथ पंजाब से। तो साउथ पंजाब से जिन ख़वातीन ने जीता था उनको भी देख लेते हैं। ग़ुलाम बीबी भरवाना ने इलेक्शन जीता था पीटीआई की तरफ से। और ये जो ग़ुलाम बीबी भरवाना है, ये अभी अगर इनका 2024 में हम स्टेटस देखें तो ये दोबारा इलेक्शन लड़ रही हैं, लेकिन अब पीटीआई छोड़ चुकी हैं और आज़ाद इलेक्शन लड़ रही हैं। पहले इनका हल्का 2018 में जंग था और अब चिन्योट का हल्के से ये इलेक्शन लड़ रही है। इनका हल्का तब्दील हो चुका है और इनके मुकाबले में पीटीआई ने एक और कैंडिडेट को टिकट दिया है जिनका नाम है महर गुलाम मोहम्मद लाली।
اور ان کا انتخابی نشان ہے بوتل، کیونکہ پی ٹی آئی کو بلہ نہیں مل سکا تو بوتل کے نشان پہ وہ ان کے مقابلے میں الیکشن لڑ رہے ہیں، اور یہ بھی آزاد الیکشن لڑ رہی ہیں غلام بی بی بروانہ صاحبہ، اور ان کا انتخابی نشان ہے حقہ۔ تو اس کے بعد جو دوسری خاتون جنہوں نے ساؤتھ پنجاب سے الیکشن جیتا تھا نیشنل اسمبلی کی سیٹ پہ، وہ بھی پی ٹی آئی سے تھیں، یعنی 2018 میں دونوں پی ٹی آئی کی خواتین ہی ساؤتھ پنجاب سے جیتی تھی۔ تو دوسری خاتون جنہوں نے الیکشن جیتا تھا وہ ہے زرتاج گل وزیر صاحبہ، اور زرتاج گل وزیر صاحبہ کی ابھی اگر 2024 کے الیکشن میں بات کریں تو یہ دوبارہ الیکشن لڑ رہی ہیں اور پی ٹی آئی کی طرف سے ہی لڑ رہی ہیں۔ ڈیرہ غازی خان سے انہوں نے 2018 میں الیکشن جیتا تھا اور ڈیرہ غازی خان سے ہی ابھی دوبارہ یہ الیکشن لڑ رہی ہیں۔ تو مطلب یہ ٹوٹل ہو گئی 4 خواتین، جیسے میں نے بتایا کے پی کے سے کسی نے نہیں جیتا تھا الیکشن، بلوچستان سے 1 نے، اور پھر پنجاب سے 3 نے، تو 3 اور 1 4 خواتین ہوگی، باقی چاروں خواتین تھیں سندھ سے۔ تو وہ بھی دیکھ لیتے ہیں ہم کون سی تھی اور 2024 میں کیا وہ الیکشن لڑ رہی ہیں یا نہیں۔ تو سب سے پہلے جناب جی ڈی اے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کی طرف سے فہمیدہ مرزا نے قومی اسمبلی کی سیٹ پہ جنرل الیکشن جیتا تھا، اور 2024 میں اگر ان کا سٹیٹس دیکھیں تو یہ دوبارہ الیکشن لڑ رہی ہیں فہمیدہ مرزا صاحبہ۔ پھر باقی جو 3 خواتین جنہوں نے سندھ سے الیکشن جیتا، تینوں نے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ جیتا، اور ان کے بارے میں بھی دیکھ لیتے ہیں کہ وہ کون تھیں اور 2024 میں کیا الیکشن لڑ رہی ہیں یا نہیں۔ تو سب سے پہلے جی نفیسہ شاہ صاحبہ نے خیر پور سے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن جیتا تھا 2018 والا، اور 2024 میں دوبارہ نفیسہ شاہ صاحبہ کو ابھی پیپلز پارٹی نے ٹکٹ دی ہے اور وہ خیر پور سے الیکشن لڑ رہی ہیں۔ پھر سانگڑ سے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ جیتا تھا الیکشن شازیہ عطا مری صاحبہ نے، اور ابھی اگر 2024 کی بات کریں تو یہ دوبارہ سانگڑ سے ہی پیپلز پارٹی کی طرف سے امیدوار ہے اور الیکشن لڑ رہی ہیں۔ پھر ٹھٹا سے الیکشن جیتا تھا شمس النساء میمن صاحبہ نے، اور ابھی اگر انہوں نے بھی پیپلز پارٹی کی طرف سے میں پہلے بتا چکا ہوں، لیکن ابھی اگر 2024 کی بات کریں تو یہ ٹھٹا سے یا کسی اور جگہ سے الیکشن نہیں لڑ رہی، اور ان کی جگہ پہ ٹھٹا میں ٹکٹ دیا گیا پیپلز پارٹی کی طرف سے صادق علی میمن صاحب کو۔ تو یہ تو 8 خواتین تھیں جنہوں نے انیشلی الیکشن جیتا تھا۔ اب میں یہ جو انیشلی بار بار کہہ رہا ہوں اس کا مطلب یہ ہے کہ 2 خواتین نے بعد میں ضمنی الیکشن جیتا تھا یہ کانٹیسٹ کر کے، اور وہ بھی قومی اسمبلی کا حصہ بن گئی تھی۔ تو اب ہم ان خواتین کو دیکھ لیتے ہیں۔ نارتھ پنجاب سے ہی جناب نارووال کا ایک نیبرنگ ڈسٹرکٹ ہی ہے نارووال سے، جہاں سے مہناز اکبر عزیز نے جیتا تھا نون لیگ کی طرف سے، ایک نیبرنگ ڈسٹرکٹ ہی ہے سیالکوٹ، ادھر سے سجدہ نوشین افتخار صاحبہ نے ضمنی الیکشن جیتا تھا نون لیگ کے ٹکٹ پہ، اور انہوں نے بھی الیکشن اس لیے لڑا اسی مجبوری کے تحت جیسے مہناز اکبر عزیز نے لڑا، کہ ان کے جو فادر ہیں سید افتخار الحسن صاحب، وہ ایم این اے تھے نون لیگ کی طرف سے، جب ان کی ڈیتھ ہو گئی تو پھر ان کی جو بیٹی ہیں یہ سجدہ نوشین افتخار، ان کو نون لیگ کی طرف سے ٹکٹ جاری کیا گیا اور انہوں نے یہ ضمنی الیکشن کانٹیسٹ کر کے جیتا، اور ان کے اگر 2024 کے بارے میں بات کریں تو یہ دوبارہ نون لیگ کی طرف سے ہی الیکشن لڑ رہی ہیں اور ان کو نون لیگ کی طرف سے ٹکٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ پھر جو دوسری خاتون جنہوں نے ضمنی الیکشن جیتا 10ویں نمبر پہ، یعنی لاسٹ خاتون جو ہے وہ ہیں سینٹرل پنجاب سے، تو سینٹرل پنجاب سے اگرچہ جنرل الیکشن میں تو کوئی خاتون نہ جیت سکی، لیکن ضمنی الیکشن میں ایک خاتون نے یہ الیکشن جیت لیا، اور وہ تھیں لاہور سے شائستہ پرویز ملک صاحبہ، اور اگر 2024 کی بات کریں تو شائستہ پرویز ملک بھی الیکشن نہیں لڑ رہی ہیں۔ اور یہ کون ہے شائستہ پرویز ملک؟ یہ پرویز ملک صاحب کی وائف ہیں، اور پرویز ملک وہ پولیٹیشین ہیں جو نون لیگ کے لاہور چیپٹر کے بہت عرصہ تک پریزیڈنٹ رہے ہیں۔ انہوں نے جتنے بھی الیکشن لڑے تھے سارے جیتے، پرویز ملک نے اپنی زندگی میں کوئی الیکشن نہیں ہارا، 4-5 انہوں نے ایم این اے کے الیکشن لڑے تھے اور سارے جیت گئے تھے۔ ابھی مجھے کنفرم نہیں ہے کیونکہ حلقے تبدیل ہوئے ہیں، لیکن میرا اندازہ یہ ہے کہ ان کے حلقے سے مریم نواز شریف الیکشن لڑ رہی ہیں، جو شائستہ پرویز ملک کا حلقہ تھا، اور ابھی شائستہ پرویز ملک الیکشن نہیں لڑ رہی ہیں۔ تو یہ جناب وہ 10 خوش قسمت خواتین تھیں جن کو اس تھرڈ ورلڈ کنٹری کا جو ایک ملک ہے پاکستان، اس میں الیکشن لڑنے کا موقع ملا اور وہ الیکشن جیت گئی۔ تو یہ ساری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ خواتین کی ریپرزنٹیشن ہے جو وہ ہر شعبے میں ہی کم ہے، تو اگر یہ نیشنل اسمبلی کی حد تک تو ہم یہ کمی پوری کر لیتے ہیں، کیونکہ 60 مخصوص نشستیں ہیں خواتین کے لیے، تو وہ 60 جب خواتین آ جاتی ہیں ریزروڈ سیٹس پہ تو کچھ حد تک یہ کمی پوری ہو جاتی ہے، لیکن جو باقی شعبے ہیں جیسے کہ بزنسز ہیں، جیسے کہ جابز ہیں، تو ان سارے جیسے کہ سروس انڈسٹری میں جو جابز ہیں، تو ان سارے شعبوں میں خواتین کو تو عملی طور پہ لانا پڑے گا نا، ہمیں انکریج کرنا پڑے گا کہ وہ کام کریں۔
ورنہ اگر آدھی آبادی کسی ملک کی کام نہیں کرے گی تو وہ ملک کیسے دنیا کے ساتھ کمپیٹ کرے گا؟ تو یہ آج کا مطلب ایک سارا ویڈیو بنانے کا مقصد تھا کہ خواتین کو ریپرزنٹیشن ملنی چاہیے.